Assalamualaikum. Welcome. Today my topic of discussion is overthinking. Very many people, when they meet me, they complain that we are suffering from a disease. And when I ask कि जी कि कौन सा मर्ज, कैसी disease, तो what they used to say कि जी हम overthinker हैं और overthinking करते हैं. But I told them, and I seriously think that overthinking is not a disease. ये कोई डिजीज़ नहीं है, बल्कि ये तो आपका वे ऑफ थिंकिंग है. ओवर थिंकिंग जो होती है वो आप अगर पॉजिटिव में कर रहे हैं तो इट इज़ गोइंग टू गिव यू मोर फूड फॉर थॉट एंड इट इज़ गोइंग टू इंक्रीज योर विजडम. आपकी दूरंदेशी में, आपकी जहानत में ओवर थिंकिंग इजाफा ही करती है. इसमें कोई बुराई तो नहीं है. एंड आई टोल्ड देम दैट आई एम ऑल्सो एन ओवर थिंकर. मैं तो हमेशा से ओवर थिंकर हूँ और मैं उसको कोई मर्ज़ नहीं समझती. अब डिपेंड ये करता है कि जी आपको क्या सोच है और किस हद तक वो सोच आपको परेशान कर रही है. तो सम पीपल आर वरीड अबाउट डेथ. वो डेथ के बारे में परेशान हैं. कुछ हैं जो अपने फ्यूचर के बारे में परेशान हैं, लाइक अबाउट देयर जॉब. Some people are worried about their marital future कि शादी होगी, कब होगी, किससे होगी, क्या होगा. These all the things are confusing them. लेकिन सीरियसली आप अगर ओवर थिंकर हैं तो प्लीज़ ये मत समझिए कि आपको कोई मर्ज़ लाहक है. आपकी आदत हो चुकी है सोचना और एक ही चीज़ को जहन में बिठा के बार बार उसके बारे में सोचना. इसी को ओवर थिंकिंग कहा जाता है. ये कोई बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बात नहीं है, इसमें कोई बुराई नहीं है. मगर मसला तब हो जाता है जब आपकी सोचें सिर्फ नेगेटिविटी की तरफ जा रही होती हैं. when you are just only thinking about negative things और वो आपको मज़ीद परेशान पे परेशान कर रही होती हैं. अब अगर एक शख्स अपनी जॉब के सिलसिले में परेशान है तो ही हैज़ टू बी प्रैक्टिकल. ही और शी, वो अगर उनके पास एजुकेशन है या उनके पास कोई हुनर है तो उनको सर्च करना है. जब तक वो प्रैक्टिकलिटी में कुछ नहीं करेंगे देन इट्स यूजलेस टू जस्ट थिंक एंड थिंक अबाउट द सेम थिंग. अगर वो अपनी सीवी कहीं जो है वैकेंसीज़ में नहीं अप्लाई करें सीवी के साथ तो फिर उनकी सोच जो है उनको कोई पॉजिटिव रिज़ल्ट नहीं दे सकती है. इसी तरह अब आप उसको ले लीजिए जो एक शख्स है वो ये सोच रहा है कि भाई मेरी शादी जो है वो कहाँ होगी, कैसे होगी. तो इस पे जो है वो सिंपल सा जवाब ये है कि हम इंसान समझते तो हैं कि जी शादी हम अपनी मर्ज़ी से और अपनी चॉइस से कर रहे हैं. जितने लोग भी जो लव मैरिज भी कर लेते हैं, मगर इन रियलिटी इट्स नॉट द एक्चुअल थिंग. लता जी ने एक दफ़ा ये बात कही थी कि इंसान जो है उसकी 3 चीज़ें उसके हाथ में नहीं होती. एंड दैट लेडी इज़ रियली करेक्ट. एक तो आपकी पैदाइश, आप अपनी मर्ज़ी से कहीं पैदा नहीं होते हैं, ठीक. अच्छा, सेकंड थिंग योर मैरिज. आप समझते हैं कि जी हमने अपनी मर्ज़ी से शादी कर ली है, मगर बहुत से लोग जानते हैं कि ये जोड़े भी आसमानों पे ही बने होते हैं, चाहे वो अरेंज मैरिज के हों, चाहे लव मैरिज के हों, चाहे पहली, दूसरी, तीसरी किसी भी शादी के हों. इट इज़ ऑल इन द हैंड ऑफ आवर क्रिएटर. एंड द थर्ड थिंग जो डेथ है. कितने लोग हैं जो अपनी मर्ज़ी से समझते हैं ख़ुदकुशी करके कि जी हमने अपनी मर्ज़ी से मर गए हैं, मगर वो भी उनके हाथ में नहीं है. तो 3 चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे हाथ में है ही नहीं. एंड आई डोंट नो व्हाई पीपल थॉट एंड थिंक एंड वरीड अबाउट दैट मच. अब दूसरी बात यह है कि आप सोचिए, ज़रूर सोचिए, ओवर थिंकिंग कीजिए, उसमें कोई हर्ज नहीं है. लेकिन काइंडली ट्राई टू फाइंड आउट द पॉजिटिव एस्पेक्ट्स ऑफ वट एवर यू आर थिंकिंग. राइट. ना अगर हम डिस्कस कर लें कि जी एक शख्स है उसको मौत का खौफ है और वो आखिरत पे और क़यामत पे बिलीव रखता है और उसको पता है कि जी एक दिन मरना है, बरहक है, आप उससे भाग नहीं सकते. तो अब उसको क्या करना चाहिए? इसलिए कि एक अटल हकीकत है, कोई भी इससे नहीं भाग सकता. दुनिया में ऐसा कोई भी शख्स नहीं है अदर दैन हज़रत ईसा या हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम जिनके बारे में आप कह सकते हैं कि दे आर स्टिल
they haven't faced that thing which is called death. खैर, तो अब हम सबको एक ना एक दिन मर जाना है, ये कटल हकीकत है। जितने लोग इसे सुनना नहीं चाहते और उन्हें इस बात से खौफ आ रहा है एंड दे वांट टू क्लोज दिस डिस्कशन और उसे भाग रहे हैं, तो आप कहीं भी भाग नहीं सकते, याद रखिएगा। आप भले इस जो है पोस्ट को बंद कर दीजिए, लेकिन आप कभी भी कहीं पे भी मौत से नहीं भाग सकते। सूनर और लेटर वी ऑल हैव टू डाई। जब आप खुशी खुशी इस बात को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो उसके बाद आप मसले का हल निकालना भी चाहते हैं। लाइक आई एम टॉकिंग अबाउट माई ओन सेल्फ। फ्रॉम माई चाइल्डहुड आई एम अ वेरी वेरी स्टूडियस टाइप ऑफ अ चाइल्ड। मैंने बचपन में वो तमाम किताबें पढ़ी जो लोग अब मेरी उम्र में आके पढ़ते हैं, जिसमें आप हैरान होंगे कि व्हेन आई वाज हार्डली 10 or 12 years of age I read that book which is called कशफुल मौजूद written by हज़रत दाता कनबख्श। मैंने वो पढ़ी थी और उसमें से अभी भी मुझे बहुत सी बातें याद हैं कि वो थी इस बारे में कि सूफ़ी बुज़ुर्गों के बारे में थी कि उन्होंने रियाज़त कैसे की और फिर कैसे उन्होंने जो था अपनी वलायत हासिल की डिफरेंट जगहों पे रियाज़त करके, उस बारे में थी। फिर मैंने एक किताब पढ़ ली थी जिसको कहते हैं मौत के बाद का मंज़र, और मुझे याद है एट दैट टाइम आई वाज ओनली 10 years of age। अब जब मैंने ये किताब पढ़ी तो आप यकीन कीजिए कि मुझे 2 रातों तक तो नींद ही नहीं आई। आई वॉज सो मच अफ्रेड दैट आई एम गोइंग टू डाई वन डे एंड आई एम गोइंग टू गो टू हेल। मैं तो जाऊंगी सीधी जहन्नुम में, अब मेरा क्या बनेगा। आई एम डैम अफ्रेड ऑफ दैट। फिर जब मुझे नींद नहीं आ रही थी तो आई थॉट कि मैं अपनी अम्मी के पास जाऊँ, उनको कहूँ मुझे नींद नहीं आ रही है, मौत का खौफ आ रहा है और डर लग रहा है। तो मुझे उसी वक्त ख्याल आया कि येस आई वाज ओनली 10 एंड आई वाज थिंकिंग कि वाई आई हैव टू गो टू माई मदर और माई फादर, क्योंकि उन्हें क्या पता है कि मरने के बाद क्या होगा। इसलिए कि वो भी इंसान है मेरी तरह, वो भी अभी ज़िंदा हैं, वो तो अभी ज़िंदा है, वो फौत तो नहीं हुए। उनको नहीं पता है कि एक दिन उन्हें भी फौत होना है एंड वेयर दे हैव टू गो। Yes, I was that much overthinker कि at the age of 10 I am thinking all those things. And then I search and I try to find out कि वो तमाम बातें क्या हैं जिनके बिना पर खुदा इंसान से राज़ी होता है, या खुदा इंसान से क्या बातें चाहता है जिनको करने से मैं मौत के बाद जो अज़ाब है उससे बच सकूँगी, जिसको कब्र का अज़ाब कहते हैं। और फिर आगे आता हुआ क़यामत के बाद का जो हशर का हमारे हिसाब किताब है। हाउ टू गेन माई बुक इन माई राइट हैंड। तो फ्रॉम द टाइम ऑफ माई 10 years of age आई वॉज वर्किंग ऑन दैट थिंग। मैं तब से इस पे वर्क कर रही हूँ कि मैं किस तरह जो है अपने आप को जहन्नुम के और कब्र के अजाब से बचा सकूँ। तो इस तरह अब तो आप कहेंगे जी फिर आपने क्या किया। जी तो फिर मैंने कुरान को ट्रांसलेशन से पढ़ना शुरू किया। मैंने वो तमाम हाँ शायद इसी चक्कर में मैंने कशफुल मौजूद भी पढ़ ली थी कि आखिर ये सूफ़ी बुज़ुर्ग जो हैं वो क्या करते हैं, उनकी रियासतें क्या होती हैं एंड हाउ दे प्रोटेक्ट देयर ओन सेल्फ एंड हाउ दे बिकम डियरर टू देयर क्रिएटर, अल्लाह के नज़दीक कैसे होते हैं। तो ठीक है, अब इस उम्र तक आते आते आई एम नाउ वेल प्रिपेयर्ड फॉर द कमिंग डेथ। मैं इस उम्र में, क्योंकि अब इंसान की ज़िंदगी के जो भी डिफरेंट स्टेजेस होती हैं अब वो क्रॉस कर ली, पढ़ लिए, उसके बाद नौकरी कर ली, उसके बाद शादी हो गई, उसके बाद रिटायर हुए, उसके बाद जो है अब व्हाट एल्स इज़ गोइंग टू बी देयर अदर देन डेथ। अब इंसान की ज़िंदगी में और क्या है, सामने मौत खड़ी है, उससे मुझे कतई को खौफ नहीं है। येस, लुक एट मी एंड बी ब्रेव। आप सब लोग जो मौत से भागना चाहते हैं बी ब्रेव, चाहे आप किसी भी एज के हिस्से में हैं। याद रखिए कि किसी ख़ास एज में हमें मौत आके नहीं लेके जाएगी, जब लिखी है तब तो आएगी आएगी, और जिस हाल में भी आएगी आएगी। तो उसके लिए हमें तो तैयार रहना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि हम अपनी विल से ऐसे तमाम काम करते रहें जिससे खुदा राज़ी होता है। और अगर आप इस खौफ में मुब्तला हैं कि जी हमने बहुत ज़्यादा गुनाह कर लिए हैं, अब तो बख्शिश मुश्किल है, तो ऐसा नहीं होता। खुदा जहाँ पे कहार है वहाँ पे मेहरबान भी है। वो तमाम लोग जो डरते हैं इस बात से कि खुदा माफ़ीनामा नहीं देगा और हमने बहुत गुनाह कर लिए हैं, उनको फिर भी
خدا کی طرف رجوع ضرور کرنا چاہیے، اپنے گناہوں سے توبہ کرنی چاہیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے. اور توبہ کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے ابھی توبہ کی اور کل آپ پھر اسی کام میں مشغول ہو گئے. نہیں جی، جب آپ توبہ کر لی تو پھر دل سے توبہ کیجیے اور اس پہ قائم رہیے، اور اس تمام باتوں کو چھوڑ دیجیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. بیکاز اف یو بلیو ان ہیئر آفٹر، تو آپ کو پتہ ہوگا کہ اچھائی کرنے کا بدلہ اچھا ملے گا اور برائی کرنے کا بدلہ برا ہوگا. اچھا، اب اس پہ آپ بھی ریسرچ کیجئے جیسے میں نے کی. اور مجھ سے کوئی پوچھے جی آپ نے بہت اگر مذہب پڑھا ہے تو آپ کیا کہیں گی کہ آپ کون سی بات ہے جس کے بیس پہ، یا آپ نے کیا ایسا کام کر لیا ہے یا کرتی ہیں جس پہ آپ مطمئن ہیں کہ اف دا اینجل آف ڈیتھ از گوئنگ ٹو ٹیک یو، یو ول بی ہیپی ٹو گو along ود ہم، آپ کو ڈر نہیں لگے گا. میرا جواب یہ ہے کہ میں نے جتنا بھی مذہب پڑھا ہے اس کا لب لباب مجھے جو سمجھ آیا وہ یہ ہے کہ آپ اپنے ہاتھ اور اپنی زبان سے اپنے آس پاس کے تمام لوگوں کو محفوظ رکھیے. جی، کوئی ایسی بات، کوئی ایسا کام مت کیجیے جس سے آپ کے قریب کے رشتہ داروں کو، آپ کے پڑوسیوں کو، آپ کے سب آرڈینیٹس کو آپ سے کوئی تکلیف پہنچے. یہ تو آپ جو ہے اپنے بچت کریں گے اس طرح کرتے ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ اس سے اونچا درجہ یہ ہے کہ آپ اپنی زبان اور اپنے ہاتھ سے دوسرے کو فائدہ پہنچا سکے تو ضرور پہنچائیے. اب اس حساب سے دا بیسٹ تھنگ وچ آئی ایور ریڈ ان مائی لائف از اباؤٹ حضرت امام غزالی کی بک احیاء العلوم میں یہ مینشن ہے کہ حاتم طائی when he died he was کافر. ہم سب جانتے ہیں کہ حاتم طائی صاحب بہت سخی تھے اور جب وہ فوت ہوئے تو he was کافر. مگر بقول حضرت امام غزالی کہ ان کی بخشش ہو گئی، اور ان کی بخشش ہوئی اس بیس پہ کہ وہ سخی تھے. تو آپ نے خود بھی بہت جگہ بار بار سنا ہوگا کہ جی صدقہ خیرات جو ہے وہ خدا کو بہت پسند ہے، اور صدقہ خیرات اور جو ہے وہ زکوٰۃ کے علاوہ، زکوٰۃ تو ہم سب کے فرائض میں شامل ہے جس سے آپ کی کوئی وہ نہیں ہے، بچ نہیں سکتے، وی ہیو ٹو پے اٹ. اس حساب سے دوسرا یہ کہ جو آپ کی صدقہ اور خیرات جو بھی آپ کرتے ہیں وہ آپ کو آتے ہوئے عذابوں سے اور آتی ہوئی مصیبت سے بچت دیتی ہے. تو آئی بلیو ان دیٹ تھنگ. میں ایک تو کوشش کرتی ہوں کہ بھئی میری ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ ہو، اور اگر تکلیف انجانے میں ہو گئی ہے تو آئی نیور فیل بیڈ ٹو سے سوری ٹو دیٹ پرسن. بہرحال یہ میری اپنی ذاتی سوچ اور اس حساب کی باتیں ہیں، اور میں اس حساب سے کافی حد تک اوور تھنکنگ جس کو میں نے بچپن سے شروع کی تو آئی ول گیٹ دا پازیٹیو ریزلٹ آف دیٹ تھنگ. مجھے موت کا خوف بچپن میں ہوا تھا، اور اس خوف سے بچنے کے لیے، کیونکہ مجھے پتہ ہے اور سب مانتے ہیں کہ آپ نے مرنا ہے، اب جو یہ کہتا ہے نہیں جی میں کبھی بھی نہیں مروں گا، تو آئی ڈونٹ نو آن وچ گراؤنڈ سی از سیئنگ دیٹ تھنگ. وہ کس بیس پہ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں. ان کو ایک شخص ایسا بتا دیجیے، وہ فرعون کی ممیز جو ہیں وہ ممیز محفوظ ہے، دے آر آل ڈیڈ. وہ زندہ تو نہیں ہے نا، وہ تو قیامت آئے گی تو دیکھیں گے کہ بھئی پھر سب کھڑے ہوں گے جب اس کے بعد. تو بہرحال آئی ایم ویل پریپیئرڈ. آئی واز پریپیئرنگ فار مائی چائلڈہڈ اباؤٹ دا انیویٹیبل تھنگ وچ از دا کمنگ ڈیتھ فار ایچ اینڈ ایوری پرسن. اب اگر کسی کو موت کا خوف ہے تو اس کو فیس کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. بہتر ہے کہ وہ ایسے اچھے کام کرے. ہی از بلیونگ ان دا پریزنس آف اللہ اینڈ خدا، جو خدا کے احکامات ہیں ان پہ عمل کرے تو ہی اور شی از آن دا سیف سائڈ. اسی لیے مجھے ایک سینٹنس جو تھا میں نے کہیں پڑھا تھا اور مجھے بہت اسٹرائک کیا اور مجھے بہت پسند آیا تھا. وہ تمام لوگ بھی جو نہیں مانتے خدا کے وجود کو، ان کے لیے بھی اس جملے میں بہت فائدہ ہے کہ یہ سوچنا کہ خدا ہے، یہ سوچ کے زندہ رہنا کہ خدا موجود ہے، لیکن جب میں فوت ہوں تو خدا نہ ہو. یہ بہتر ہے اس بات سے کہ ساری زندگی میں گزار دوں یہ سوچتے ہوئے کہ خدا کا وجود ہی نہیں ہے. اینڈ وین آئی ڈائی آئی کیم ٹو نو اللہ از دیئر، اور خدا موجود ہے. اور جب میں مروں تو پتہ چلے کہ جی خدا موجود ہے. اینڈ ناؤ آئی ہیو ٹو آنسر فار ایچ اینڈ ایوری تھنگ وچ آئی ہیو ڈیڈ.
مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اگر ہم اس بلیف سے زندہ رہیں گے کہ خدا ہے، اس کی ذات موجود ہے، تو آٹومیٹیکلی وی آر گوئنگ ٹو اوبے وٹ ایور ہی وانٹس us ٹو ڈو. اب اگر ہم یہ سمجھ لیں کہ نہیں جی خدا ہے ہی نہیں، اور اسی پہ زندگی گزار دیں، اور مرنے کے بعد پتہ چلے جی آپ کا حساب کتاب بھی ہو رہا ہے، خدا بھی موجود ہے، آپ کے اعمال پہ آپ کی پکڑ بھی ہو رہی ہے، پھر تو آپ پھنس گئے نا. پھر تو آپ سب پھنس گئے اگر وہ اس حساب سے جیتے رہے. تو بہرحال اٹس آور اون چوائس کہ ہم اس میں سے کیا سوچنا چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں، اور اپنی بچت کیسے کرنا چاہتے ہیں. تو یہ تو ایک بہت گمبھیر سا مسئلہ ہے. باقی اس کے علاوہ جتنے لوگ اس بات پہ پریشان ہیں کہ بھائی شادی مرضی کی ہوگی کہ نہیں ہوگی، یہ ایک الگ ٹاپک ہے. اس پہ آئی وانٹ ٹو موٹیویٹ دا پیرنٹس. میں اس پہ ایک الگ ٹاپک پہ ڈسکشن کروں گی، اور میں پیرنٹس کو موٹیویٹ کرنا چاہتی ہوں کہ بھائی آپ اپنے بچوں کو مرضی کی شادی کرنے کی اجازت دیجیے. ہاں، میں اس پہ ایک الگ سے ایک پوسٹ بنانا چاہتی ہوں، اور میں ان کو سمجھانا چاہتی ہوں کہ آج کل جو ڈائیورس کے ریٹ بڑھ گئے ہیں اتنے، اور ان میں پیرنٹس کا ہاتھ ہے بہت حد تک. یہ ایک الگ ٹاپک ہے. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈسکس اٹ اوور ہیئر، مگر یہ بہت سیریس ٹاپک ہے، اینڈ آئی ریئلی وانٹ ٹو ڈسکس اٹ ان ڈیٹیل. وہ ہم بعد میں کر لیں گے. لیکن میں اس حق میں ہوں کہ انسان کی شادی ہو. ایون ایوری بڈی نو کہ ان اسلام یہ بات ہے کہ شادی ہو رہی ہے تو لڑکا اور لڑکی سے پوچھا جائے، ان کی مرضی اس میں شامل ہونی چاہیے. زبردستی کی شادی کا کہیں ہمارے مذہب میں کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. آپ تمام کے تمام پیرنٹس جو مجھے سن رہے ہیں، پلیز اپنے ذہن میں یہ بات یاد رکھیے. اگر آپ لوگ اس پہ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں، انویسٹیگیشن کرنا چاہتے ہیں، تو ضرور بکس کنگالیے. آپ صحیح بخاری پڑھیے، صحیح مسلم پڑھیے، قرآن شریف کی ٹرانسلیشن پڑھیے، تفسیر پڑھیے. آپ کو خود سمجھ آ جائے گا کہ کئی جگہ بار بار مینشن ہے کہ جی انسان کو اپنی مرضی سے شادی کرنے کا پورا پورا حق حاصل ہے، کیونکہ آگے کی زندگی اسے گزارنی ہے. سو ڈونٹ پریشرائز دیٹ تھنگ ٹو یور چلڈرن کہ جی آپ کی مرضی سے شادی کی جائے. ان کی مرضی کو دیکھیے، سمجھیے، اس پہ غور کیجیے، اور اگر اس میں آپ کو کوئی اعتراض ہے تو ان سے پیار محبت آرام سے بیٹھ کے ان کو سمجھانے کی کوشش کیجیے. جی بہرحال، تو ان شارٹ آئی جسٹ وانٹ ٹو ٹیل ایچ اینڈ ایوری پرسن کہ آپ اس پہ پریشان مت ہوا کریں کہ آپ اوور تھنکنگ کر رہے ہیں، چاہے کسی بھی ٹاپک پہ کر رہے ہیں. مگر یہ کوشش کیجئے کہ اس اوور تھنکنگ کو پازیٹیو وے میں آپ کیجئے. جو بھی آپ ہمیشہ فائدے میں رہیں گے اگر آپ ہر نگیٹیوٹی میں سے کوئی پازیٹیو اسپیکٹ نکالیں گے. اگر ایک شخص جاب کے لیے پریشان ہے تو وہ اس بات پہ اس کو خوش ہونا چاہیے کہ ایٹ لیسٹ ہی ہیز دا نالج، ایٹ لیسٹ ہی ہیز دا ڈگری. وہ بالکل جاہل ان پڑھ نہیں ہے، وہ نوکری اپنی ڈگری کے بیس پہ ڈھونڈ سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر اس کے پاس ڈگری بھی نہیں ہے اور کوئی ہنر ہے، اور ہنر نہیں ہے تو ہنر سیکھنے کی کوشش کرے پوری. کوئی بھی ہنر، اگر آپ کو پڑھائی سے دلچسپی نہیں ہے اور فیوچر کے بارے میں پریشان ہے، تو بلیو می کہ اگر آپ نے کوئی ہنر حاصل کیا ہوا ہے، اگر آپ کو سلائی آتی ہے، اگر آپ کو کوکنگ آتی ہے، اگر آپ کو گرافک ڈیزائننگ آ رہی ہے. گرافک ڈیزائننگ ڈونٹ نیڈ اے لاٹ آف ایجوکیشن. اس میں آپ کو بہت ایجوکیشن کی ضرورت نہیں ہے. آئی نو ون آف سویپر آف مائی آفس، دیٹ بوائے واز جسٹ اے سویپر اینڈ ہی وانٹ ٹو gain that knowledge, and I helped him in taking that course. تو یہ بات ہے کہ آپ کوئی بھی ہنر حاصل کرنے کی کوشش کیجئے. جب آپ کے ہاتھ میں ہنر ہوگا تو آٹومیٹیکلی یو آر گوئنگ ٹو گیٹ دا جاب. انیشیل بیسس پہ تو ہر ایک کو اسٹارٹ میں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. اگر آپ انیشیل بیسس پہ اگر آپ کو اچھی ڈگری اور آپ کہیں گے کہ مجھے ایک دم سے بہت بہترین جاب مل جائے، تو یہ سب لگ کے بات ہوتی ہے. جس کو ملنی ہوتی ہے مل جاتی ہے، جس کو نہیں ملنی ہوتی دے ہیو ٹو ورک فار دیٹ. تو بہرحال کوئی بھی آپ کا سوچنے کیا مسئلہ ہے، چیز ہے، اس کے بارے میں پازیٹیو اسپیکٹ پہ غور کیجیے. اور کبھی بھی اس بات پہ ڈسہارٹ مت ہو جائے کیجیے کہ جی we did a lot of effort but we are not getting anything out of it. آپ یہ جب سوچ رہے ہوتے ہیں تو آپ اپنی زندگی کے وہ تمام پازیٹیو باتوں کو نظر انداز کر رہے ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ رہیں.
ذرا سا انسان کا عجیب سا نیچر ہے، میجورٹی آر لائک دیٹ، کہ ذرا سا کچھ غلط ہو جاتا ہے تو وہ بس رونا پیٹنا شروع کر دیتا ہے کہ میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے، میرے ساتھ یہ ہوا، میرے ساتھ وہ ہوا. وہ یہ سوچتے نہیں کہ میرے ساتھ بہت اچھا بھی ہوا ہے. There are so many things which are happening in good ways to that person. اور جانے کتنے لوگوں سے اچھا ہوتا ہے، لیکن انسان کی فطرت ہی کچھ ایسی ہے کہ وہ ہمیشہ اوپر دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ اپنے سے نیچے دیکھ ہی نہیں رہا ہوتا ہے. جس دن آپ اپنے سے نیچے دیکھنا شروع کر دیں گے، اس دن آپ کافی مطمئن بھی ہو جائیں گے. آپ اس وقت پھر مور تھینکفل بھی ہونا شروع ہو جائیں گے، اور پھر آپ مطمئن بھی ہوں گے جب آپ پازیٹیوٹی آف لائف دیکھنا شروع کر دیں گے. تو مین تھنگ از دیٹ ٹو چینج یور وے آف تھنکنگ. سوچنے میں کوئی برائی نہیں ہوتی، مگر کوشش کیجیے کہ آپ کی جتنی بھی نیگیٹو تھاٹس ہیں ان کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کے آئیے، پازیٹیو ویز میں تھنکنگ کیجیے. اپنے مسائل کو سوچ سوچ کے ان کا حل بھی ڈھونڈنے کی کوشش کیجیے، اور اگر آپ سے خود سے حل نہیں نکل رہا ہے تو کسی ایسے سمجھدار شخص سے ڈسکشن کیجیے جس کو جو آپ کو کوئی گائیڈ لائن دے سکے. اور کچھ نہیں تو مجھے کمنٹس کر کے بتا دیجیے آپ کی کیا پرابلمس ہیں. آئی ول ٹرائی ٹو گائڈ یو. اینی ہاؤ تھینک یو اینڈ thanks for listening to me. If you really feel better after listening to me, I will be glad. Or if you feel confused, then let me know in your comments that what's the clarification you want me to do. Thank you, and see you in my next post.